السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ ویلکم ٹو مائی چینل اسٹوری کارنر۔ چلیے چلتے ہیں آج کے قصے کی طرف۔ اب کیسے بارش ہو گئی۔ ایک دفعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں قحط پڑا۔ آپ نے نماز استسقاء پڑھی اور دعا مانگی، مگر بارش نہ ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف وہی بھیجی کہ تم میں ایک گناہ گار ہے جو 40 سال سے میری نافرمانی کر رہا ہے، اس لیے بارش نہیں ہو رہی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قوم سے خطاب کیا اور فرمایا، وہ شخص جو برابر 40 سال سے گناہوں میں مصروف ہے، میں اسے قسم دے کر کہتا ہوں کہ ہماری جماعت سے نکل جائے۔ گناہ گار نے دل میں سوچا، اگر یہاں سے جاتا ہوں تو بنی اسرائیل مجھے پہچان لیں گے، لہٰذا اس نے صدق کے دل سے توبہ کر لی۔ اسی وقت زور کی بارش ہو گئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی، اے اللہ، اب کیسے بارش ہو گئی؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اسی گناہ گار کی وجہ سے۔ موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا کہ اے اللہ، وہ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، میں نے اس کا پردہ اس وقت بھی رکھا جب وہ گناہ کرتا تھا، اب میں اس کا پردہ کیسے چاک کروں جبکہ اس نے توبہ کر لی ہے؟ امید کرتی ہوں یہ ایمان افروز سبق آموز سچا واقعہ آپ سب کو پسند آیا ہوگا۔ پھر ملیں گے ایک نئے واقعے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرتے جائیں۔ شکریہ۔